अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सैयदा खाना बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। नाजरीन, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 19 फरवरी से 20 मार्च के दरमियान पैदा होने वाले लोगों के बारे में, जिनका स्टार है पाइसिस और उर्दू में जिनके नाम दाल या चे से शुरू होते हैं, वो भी इस सितारे से अपनी मदद ले सकते हैं। ये जायज़ा लेते हैं कि 2025 में पाइसिस के क्या मामलात रहने वाले हैं। पाइसिस 2025 में आपके सियारे हरकत में नज़र आते हैं। आपको चैलेंजेस और मौके दोनों मिलेंगे। ये साल आपके लिए तगड़ा होकर गुजरने वाला है। मरीख शुरू से ही जोशो खरोश पैदा कर रहा है। बड़ी बड़ी तब्दीलियां आएंगी, लेकिन पाइसिस आपको इंतहाई समझदारी और मनसूबाबंदी से आगे बढ़ना है, वरना मरीख की तेज़ी अचानक और बड़े हादसात का सबब बन सकती है। 2025 में सैटर्न का मजबूत असर रसूख कैरियर, हुकूमती मामलात और बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात को तश्कील देता नजर आता है, लेकिन मुलाजमतों और सियासतों को हिला कर रख सकता है। उतार चढ़ाव के साथ सियासी ताकत बढ़ेगी, जो बड़े फैसले और जुर्रतमंदाना तब्दीलियां लाएगी। पाइसिस, आपका ध्यान तालीमी सरगर्मियों और रूहानियत की तरफ बढ़ेगा। माली लिहाज से मई के बाद चीज़ें रोशन नज़र आती हैं। 2025 कैरियर के लिए शानदार साल समझा जा रहा है। कहीं कहीं आपकी सेहत कुछ मुश्किलात पैदा कर सकती है। जून से अगस्त तक मरीख की तवानाई आपके हौसले बढ़ाएगी। माली तौर पर सैटर्न कुछ रुकावटें भी ला सकता है। हेल्थ के मसाइल हो सकते हैं, लेकिन अगर आप कोशिश में लगे रहे तो 2025 के आखिर में आप खुद को 2025 का कामयाब तरीन पाइसिस कह सकेंगे। अब ज़रा देखते हैं कि पाइसिस का कैरियर और प्रोफेशन कैसा रहने वाला है। पाइसिस 2025 आपके लिए कैरियर की तरक्की के साथ शुरू होगा। आप मुलाजमत पेशा हैं या कारोबारी, आपको आपकी तवक्को से बढ़कर नताइज मिलेंगे। ये वक्त उनके लिए ख़ास तौर पर फ़ायदेमंद है जो नौकरी की तलाश में हैं या नया कारोबार करना चाहते हैं। कारोबारी ज़हन रखने वाले पाइसिस के लिए अप्रैल से सितंबर एक बेहतरीन दौर है। ये वक्त कारोबार के लिए नए दरवाजे खोलता नज़र आता है। मई के बाद आपके काम की जगह पर माहौल आपके हक में बेहतर से बेहतरीन होता जाएगा, जिससे आपका एतबार बढ़ेगा। ये बड़ी सरमायाकारी का वक्त है, लेकिन अपनी पेशेवराना जिम्मेदारियों को निभाने में सितारे जहां आपकी मदद करते नज़र आते हैं, वहां आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप किसी भी काम में सुस्ती का मुजाहरा ना करें, क्योंकि जो लोग वक्त के साथ नहीं चलते, वक्त उनको पीछे छोड़ जाता है। अक्टूबर से नवंबर कैरियर की बुलंदियों को लेकर आएगा। अगर आपकी कोशिशें जारी रहें तो तरक्की का आला जीना देखेंगे आप। साल के आखिर तक आपकी पेशेवरानी और माली सूरत हाल में बेहतरी आएगी। एट द एंड 2025 आपके कैरियर के लिए एक शानदार साल होने वाला है। अगर देखें कि 2025 में एक्वेरियस माली आज़ादी हासिल कर पाते हैं या नहीं, तो 2025 आपके लिए उम्मीदों भरा साल नज़र आ रहा है। आपके 11वें घर का मालिक, जो कि आमदन और मुनाफे का हाकिम है, वो तकरीबन साल के बेशतर हिस्से में ही आपके अपने घर में रहेगा। कमाई के ज़राए बढ़ेंगे, आपको अपनी दौलत बढ़ाने के मौके मिलेंगे। कारोबारी हजरात मनसूबाबंदी के साथ कारोबार में पैसा लगाएं तो उन्हें मुनाफा मिलता नज़र आता है। मुलाजमत पेशा अफराद की तनख्वाहों में इजाफा होगा, बोनस मिलेंगे। अप्रैल के दरमियान में आपके 11वें घर का हाकिम आपके 10वें घर पे उम्दा असर डालेगा। मई के बाद माली मामलात में बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। अगरचा सैटर्न और राहु मिलकर कुछ माली मुश्किलात ला सकते हैं, मगर मुश्तरी का मुस्बत असर हालात को आपके हक में बेहतर करता नजर आता है। साल की आखिरी सहमाही में मुश्तरी आपके 5वें घर में मुंतकिल हो जाएगा, जो ऐश व अशरत की ख्वाहिश पैदा करता है। आप मादी आसाइशों से लुत्फ अंदोज होंगे, लेकिन इस टाइम में गैर ज़रूरी अखराजात से बचें। आबाई जायदाद से फ़ायदा होगा। मजमूई तौर पर साल 2025 में आप काफ़ी रकम कमाएंगे और काफ़ी पैसा सेव करते नज़र आते हैं। अगर जायज़ा लें पाइसिस की हेल्थ का, तो 2025 सेहत के हवाले से मिली जुली वाइब्रेशन लेकर आ रहा है।
ابتدائی طور پر آپ کو صحت کے معمولی مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن جنوری کے مڈ سے حالات میں بہتری آنے لگ جائے گی، آپ کی طاقت بڑھے گی۔ راہو اور زحل کے اثرات سے ذرا محتاط رہیں۔ اپریل کے درمیان میں زحل اپنا مکمل اثر آپ کی صحت والے گھر پر ڈالے گا، اس لیے صحت کی معمولی پریشانی پر فوری توجہ دیں اور ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ذہنی تناؤ سر درد کا باعث بن سکتا ہے، اس لیے اپنے دماغ کو پرسکون رکھیں اور زیادہ سوچنے سے گریز کریں۔ سال کا دوسرا ہاف خاص طور پر جولائی سے آپ کی صحت بہتر ہوتی نظر آتی ہے۔ آپ اپنے اندر زیادہ توانائی محسوس کریں گے۔ معمولی ورزش اور صحت مند غذا آپ کی صحت کے لیے بہترین ہے۔ اکتوبر اور دسمبر کے دوران سفر کے مواقع ملیں گے، لیکن محتاط رہیں، سفر آپ کی صحت کو متاثر کر سکتا ہے۔ اگر سفر کرنا ضروری ہے تو صحت کے حوالے سے احتیاطی تدابیر ضرور اپنائیں۔ مشتری کا اثر آپ کی صحت کو پرسکون کرے گا۔ سال کا آخری حصہ بہتر صحت دکھا رہا ہے۔ اگر آپ نے اپنا خیال نہ رکھا تو 2025 میں صحت کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ پائسز، جان ہے تو جہان ہے۔ اس سال صحت کے حوالے سے آپ کے ستارے کافی مشکل میں نظر آتے ہیں۔ اگر کسی کو کوئی مسئلہ درپیش ہے تو وہ واٹس ایپ پر نمبر میسج کر کے معمولی فیس کے ساتھ اپنا برتھ چارٹ بنوا کے رہنمائی لے سکتا ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں پائسز کی ایجوکیشن کی۔ تو پائسز، تعلیمی لحاظ سے 2025 ایک موزوں سال ہے، لیکن آپ کو نظم و ضبط کی ضرورت ہے۔ سیکھنے والے مراحل آپ کو کچھ بوجھ محسوس ہوں گے، لیکن اگر آپ محنت کریں گے اور اپنی تعلیم پر توجہ دیں گے تو 2025 آپ کے لیے کامیابیاں لاتا نظر آتا ہے۔ اس سال تحقیقی میدان میں کامیابیوں کے امکانات زیادہ ہیں۔ بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مند افراد کے لیے اکتوبر نومبر میں اچھا وقت ہوگا۔ مقابلے کے امتحان میں کامیابی کے روشن امکانات ہیں، لیکن تعلیمی ستارے آپ کی محنت کے منتظر ہیں۔ آپ جتنی محنت کریں گے اللہ رب العزت آپ کو اتنی ہی کامیابی دے گا۔ بات کریں اگر پائسز کی گھریلو زندگی اور لو لائف کی، تو پائسز 2025 شادی شدہ افراد کے لیے ایک زبردست سال ہونے والا ہے۔ جنوری اور مارچ میں آپ کو اپنی ازواجی زندگی نہایت خوبصورت دکھائی دے گی۔ مارچ میں شریک حیات کے ساتھ افہام و تفہیم کے ساتھ کھلی بات چیت کرتے نظر آتے ہیں۔ یہ وقت آپ کی ازواجی زندگی میں رومانس اور خوشی لائے گا۔ اس سال جو پائسز اپنے بچوں کی شادیاں کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ بہترین سال ہے۔ اپریل کے مڈ میں ساتھی کے ساتھ کوئی معمولی چنگاری بھڑک سکتی ہے۔ مئی کے مڈ سے اکتوبر تک خاص احتیاط کریں۔ اس ٹائم میں صبر سے کام لیں، غیر ضروری بحث سے گریز کریں، چیزوں کو پرسکون رہنے دیں تاکہ آپ کا رشتہ مضبوط رہے۔ سال کے مختلف حصوں میں شادی شدہ زندگی میں کچھ تناؤ آ سکتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ تمام پائسز اپنے اپنے برتھ چارٹ کے ذریعے مدد لیں۔ آپ کو کہیں بھی کوئی مسئلہ درپیش ہے تو ہمارا واٹس ایپ نمبر چلتا رہتا ہے، آپ وہاں پر ٹیکسٹ کر کے معمولی فیس کے ساتھ اپنے مسائل کا حل لے سکتے ہیں۔ پائسز، 2025 محبت اور رومانس کو ہوا دینے والا سال ہے۔ آپ کے رشتے مضبوط اور گہرے ہوتے نظر آتے ہیں۔ جون، نومبر اور دسمبر آپ کے لیے کسی خاص سے ملاقات کا پیغام لا رہے ہیں۔ سال کا دوسرا ہاف خاندانی زندگی میں ہم آہنگی دکھاتا نظر آتا ہے۔ یہ وقت آپ کے بچوں کی کامیابیوں کا ہے۔ بچوں کے حوالے سے آپ کو بڑی خوشخبریاں مل سکتی ہیں۔ مجموعی طور پر 2025 کا پہلا ہاف محبت، سمجھ اور بات چیت کا، جبکہ دوسرا ہاف چیلنجز اور صبر کا پیغام لا رہا ہے۔ آپ 2025 میں ازواجی اور خاندانی خوشی سے لطف اندوز ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ پائسز، صدقہ رد بلا ہے۔ توبہ استغفار ہمارے گناہوں کو مٹاتا ہے اور درود شریف ہمارے تمام مسائل کا حل ہے۔ اللہ کی راہ میں صدقہ کریں، خیرات کریں، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کریں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ پائسز،
2025 میں سورہ قریش کی تلاوت آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہے گی۔ اللہ سے جتنی لو لگائیں گے اللہ تعالیٰ آپ کا اتنا ہی مددگار ہوگا۔ اللہ کے حضور جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، سب کے لیے خیر فرمائے۔ ملتے ہیں آپ سے کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔